میرے پیارے عزیز بھائی اور بہنوں، میں ہوں آپ کا اظہر علی اور آپ کا سواگت ہے ہمارے یوٹیوب چینل میں. اور آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے حسینہ پری سے دوستی کرنے کا عمل، یعنی کہ حسینہ پری کو قابو کیسے کریں. کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ حسینہ پری کو ہم قید کر لیں، ٹھیک ہے، اور ان کئی لوگ ایسے بھی ہیں دنیا میں کہ جو پری کو حاضر کر کے ان سے غلط کام کروانا چاہتے ہیں. اور ان کی میں سبھی جانکاری آپ کو دوں گا، پر سب سے پہلے اس ویڈیو کو آپ لائک کمنٹ اور شیئر کر دیجئے، اور اس چینل کو آپ جلد سے سبسکرائب کر دیجئے. اور آپ کو بتاؤں گا اس کا عمل کیا ہے، اس کے فائدے کیا ہیں. اور آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو ہمارا آج کا جو عمل ہے وہ ہے حسینہ پری. حسینہ پری کئی لوگوں کا ماننا یہ بھی ہے کہ جو حسینہ پری ہے اس کو ہم نام تو کئی لوگوں نے سنا بھی ہوا ہے اس کا، پر کئی لوگوں کے من میں یہ بات ہے کہ اس کو ہم حاضر کیسے کریں. حاضر کا مطلب آپ کو بتاتا ہوں کیا کرنا ہے کیا نہیں. سب سے پہلے تو آپ کو اگر اس کو آپ حاضر کرنا چاہتے ہو تو آپ نے ایک لینا ہے، جیسے یہ جو عمل ہے آپ کو کرنا ہے رات کو 11:30 بجے عمل کرنا ہے، رات کے 11:30 بجے عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور لگ بھگ دیکھا جائے اور یہ جو عمل جو ہے آپ جمعے رات جمعے کے دن اگر آپ کرو تو زیادہ بہتر ہے یہ عمل، کیونکہ جمعے رات جمعے کے دن اس عمل کا بہت افیکٹ پڑتا ہے، اس عمل کا بہت پربھاؤ پڑتا ہے. اور اب آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ اس کا جو عمل ہے وہ کیسے کرنا ہے. سب سے پہلے تو آپ کو یہاں پہ لکھنا ہے 786، یہ لکھ لینا ہے، یہ آپ ڈھنگ سے دیکھ لیجئے، 786 لیکن لکھنا ہے آپ نے. اور یہ لکھنے کے بعد آپ کو میں بتاؤں گا جو مین کڑی ہے جس سے وہ پری آپ کے سامنے حاضر ہوگی، وہ اس کا کرنا تو کرنا کیا ہے. یہ ڈبہ بنانا ہے آپ نے، ایک یعنی کہ سیکیور ڈبہ بنانا ہے آپ نے. اور آپ کو بتاتا ہوں کرنا کیا اس کا، اس کے آپ کو 4 حصے بنانے ہیں، 4 حصے ایسے ایسی چیز بنانی ہے آپ نے. اور اس میں آپ کو کرنا کیا ہے کہ آپ کو سب سے پہلے تو جو حسینہ پری ہے یہاں پہ لکھنا ہے، آپ نے پری کا نام لکھنا ہے، حسینہ پری. حسینہ پری لکھ لیا یہاں پہ، اور یہاں پہ لکھنا ہے کہ کس دن آپ حاضر کر رہے ہو، جمعے کے دن حاضر کر رہے ہو کس دن. اور یہ یہاں پہ لکھنا ہے کس دن سے آپ جمعے جسے عمل کر رہے ہو، یعنی جمعے کے دن کر رہے ہو، جمعے رات کے دن عمل یہ کر رہے ہو، یعنی کہ جس دن بھی یہ کر رہے ہو. آج میں آج آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ آج کے بارے میں بتانا ہوں، جیسے آج ہے 3 مئی ہے، 3 مئی 2019 ہے، یہ آج کا جو ڈیٹ ہے یہ بتانے جا رہا ہوں آپ کو میں، کیونکہ یہ جو میں آپ کو یہ عمل پریکٹیکل ہے بتا رہا ہوں کہ آپ کو ڈھنگ سے سمجھ آ جائے، ٹھیک ہے. اور اب آپ کو بتاتا ہوں کہ اب اس کو اتنا کچھ آپ نے لکھ لیا، اب آپ کو مین جو کری ہے یہاں پہ لکھنا ہے آپ کا نام لکھنا ہے. اگر لڑکی ہے تو لڑکی لکھ لیجئے، اگر آپ کو لڑکا ہے تو لڑکا آپ کا نام لکھ لیجئے، یہاں پہ آپ کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ لکھنے کے بعد آپ کی عمر لکھنی ہے، اور یہاں پہ بھی سیم ہی چیز لکھنی ہے، یہاں پہ بھی سیم ہی چیز لکھنی ہے، 3/5/19 آپ کون سے دن سے عمل کرنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے. یہاں پہ سیم چیز لکھنی ہے آپ نے، یہ چیز آپ نے لکھ لی. اور یہ لکھنے کے بعد آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے آپ کا عمر لکھنا ہے، آپ کا عمر عمر کیا ہے آپ کا، لگ بھگ کوئی 18 ہے، 19 ہے، کوئی 25 ہے، کوئی 30 ہے، یہاں پہ آپ کی عمر لکھنا ہے. یہ عمر لکھنے کے بعد آپ کو لکھنا ہے یہاں پہ اپنے والدہ کا نام، یعنی امی ابو کا نام لکھنا ہے آپ کے، امی ابو کا نام، یہ نام لکھنا ہے آپ نے. اور اب آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ آپ نے سب کچھ لکھ لیا، اور اب آپ نے لکھنا ہے کہ لگ بھگ دیکھا جائے کہ آپ نے یہ جو عمل کرنا ہے اس دن آپ نے سفید کپڑا نہیں پہننا، یہ بات دھیان میں رکھیے، سفید کپڑا نہیں پہننا. اگر آپ اس عمل کا زیادہ اثر دیکھنا چاہتے ہو تو اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ یا تو نیلا کپڑا پہنیے، اور یا اس عمل کو کرنے سے پہلے یا آپ ہرا کپڑا پہنیے. ہرا کپڑے پہ اگر آپ ہرا کپڑا پہنتے ہو تو اس سے زیادہ افیکٹ پڑے گا اس کام کا. اور اب آپ کو بتاتا ہوں کیا کرنا ہے اس کا. یہاں پہ آپ نے جس رنگ کا کپڑا پہنا ہے اس کا نام، جیسے ہرا پہنا ہے آپ نے، جیسے ہرا کپڑا پہنا ہے ہرا لکھ دیجئے، لال پہنا ہے لال لکھ دیجئے، بس کالا کوئی کالا نہیں، سوری سفید نہیں پہننا آپ نے، صرف سفید کپڑا نہیں پہنا ہے صرف آپ نے یہ. اور اب آپ کو بتاتا ہوں یہاں پہ کیا لکھنا ہے، اب آپ کو میں بتاتا ہوں یہاں پہ کیا لکھنا ہے، جو مین ہے نا یہاں پہ، جس سے اب پری جو ہے آپ کے سامنے حاضر ہوگی، اس سے بتاتا ہوں کیا کرنا ہے کیا نہیں. اب آپ کو میں یہاں پہ منتر بتانے جا رہا ہوں کیا لکھنا ہے کیا نہیں. منتر
بسم اللہ، حوانہ، کلو، لا، हथगाना, दिल है सखी, सखी। ये सखी का शब्द क्यों आया इसके अंदर? सखी का शब्द इसलिए आया आपके इसके अंदर कि ये आपकी सखी का मतलब होता है दोस्त, इसलिए सखी का ये नाम आया इसके अंदर। तुम हो दाना, फलानी, करो दीवाना, और एक बार 786 यहाँ पे भी लिख दीजिए आप। ये 786 लिख दिया। अब आपको सबसे जगह करना क्या है कि आपको ये इतनी चीजें आपने लिखी हैं, इसके अंदर आपको अपना एक फोटो रखना है, फोटो चिपका देना है, ठीक है? यहाँ पे यहाँ तक छोटी सी जगह पे चिपका दीजिए, या आप ये कोई भी आप अपने हिसाब से देख लेना। यहाँ पे छोटी सी जगह पे फोटो रख देना अपनी, पासपोर्ट साइज हो, अगर पासपोर्ट साइज नहीं है तो इस पूरे पूरे को ढक देना है फोटो चिपका के, ठीक है? और इस कागज को करना क्या है आपने, इस कागज को आपने एक कपड़े में बांध के, यानी कि एक काले कपड़े में बांध के आपने वहां अपने घर में उस जगह पे रखना है जहां पे इसको कोई हाथ ना लगाता हो, जहां पे इसको कोई हाथ ना लगाता हो। लगातार आपने इसको फिर 3 दिन तक उस चीज उस जगह पे रखना है, और ये अगले 3 दिन तक, जब आप वो 3 दिन खत्म हो जाएंगे, जब आप वहां पे फिर से ये देखने जाओगे, फिर आप बताना कि आपके सामने परी हाजिर हुई कि नहीं हुई। क्योंकि यहाँ जो जो अमल है मैंने कई लोगों को बताए हैं, और अभी तक वो परी से अपने बहुत से नया काम करवा रहे हैं वो अपनी जिंदगी में। और आपको मैं बता देता हूँ, ये जो अमल है, अगर मेरी मानो तो आज जुम्मे के जुम्मे रात वाले दिन करो तो बहुत बढ़िया अमल होगा। अगर आपको लगता है कि अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रही, अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो हम आपके हमारे चैनल पर संपर्क भी कर सकते हो। हाँ, ये हमारा जो नंबर है वो आप देख सकते हो, 9521851 7, ये नंबर है हमारा। इस पे आप हमें कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सएप पे भी अवेलेबल है ये, जब मर्जी आप 24 घंटे अवेलेबल है ये, जब मर्जी आप कॉल कॉल व्हाट्सएप कर सकते हो इस पे। और आपको मैं बता देता हूँ आपको कि अब मैं आपसे विदा लेता हूँ, और आप इस चैनल को जल्द से सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक प्रेस सब कुछ कर दीजिए, शेयर वगैरह कर दीजिए, क्योंकि इस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो को आने का पहले आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज, अल्लाह आपको सलामत रखे।